बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच्ची बात एस के न्याजी के साथ में खुश आमदीद। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में सियासी तज्जियों और तबसरों के साथ मौजूद होते हैं सीनियर साफ़ी तज्जियाकार सदा खान न्याजी साहब। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन हो चुका और जो अनऑफिशियली रिजल्ट्स हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीड करते हुए नजर आ रही है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब किसके साथ मिलकर वहाँ पर हुकूमत बनाएगी, या फिर जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो सिंगल मेजॉरिटी के साथ बना देगी। अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट तो है कि इसके नताइज आए, लेकिन इससे पहले जो कैंपेन हुई उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कैंपेन को भरपूर देखा गया और इसी के साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी वहाँ जाते हैं, दीगर वज़रा भी वहाँ पे गए। हालांकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इस चीज़ पे आर्टिकल के तहत पाबंदी भी लगाई थी, लेकिन फिर भी वज़रा को वहाँ देखा गया तो उसके बावजूद मुस्लिम लीग नून वहाँ पर सीट नहीं निकाल सकी। और जहाँ तक तहरीक इंसाफ की बात है, उसको तो अपने निशान पे इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं मिली इलेक्शन कमीशन की तरफ से, लेकिन उनका क्या स्टेटस है, तो इन सारी चीज़ों पे बातचीत करेंगे अपने मेहमानों से। पाकिस्तान में बजट की जो आमद है उस पर सवालिया निशान है कि वो लेट क्यों हो रहा है। पहले 5 की डेट, फिर 10 की डेट, वक्त है, लेकिन लगता ये है कि अभी भी कोई शायद ताख़ीर हो सके। आखिर इसकी क्या बुनियादी वजूहत हैं, इन दोनों मौज़ूआत पर तफसीलन बात करेंगे। बढ़ते हैं अपने मेहमानों की जान। जी नाज़रीन, प्रोग्राम सच्ची बात इसके न्याजी के साथ में प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साफ़ी तज्जियाकार सदा खान न्याजी साहब। न्याजी साहब, प्रोग्राम में वेलकम। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर हुमायूं मेहमद साहब ने, सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में वेलकम। और तलत अब्बास खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। तलत साहब वेलकम। राजा कमर इस्लाम साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हैं और MNA हैं। राजा साहब, प्रोग्राम में वेलकम। जी नहीं साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। आज मैं वेलकम करता हूँ अपने दोस्त, पुराने दोस्त को, जब ब्लू एरिया में इनका दफ्तर होता था, डॉक्टर साहब को, हुमायूं मेहमद साहब को, और तलत साहब को वेलकम करता हूँ। हाँ, और कमर साहब को भी वेलकम करता हूँ। मैं स्टार्ट जो लूँगा वो इस बात से लूँगा कि मैं एक बुक लिख रहा हूँ जो फील्ड मार्शल के बारे में है, क्योंकि फील्ड मार्शल हाफिज़ कुरान, तहज्जुद गुज़ार और सैयद आसिम मुनीर के मुतल्लिक़ हालात में लिख रहा हूँ कि क्या हैं। लेकिन आज थोड़ी सी हमें परेशानी हुई कि उनका मार्का हक उन्होंने किया, अफ़गानिस्तान के इशू को कंट्रोल किया और बहुत कुछ कंट्रोल कर रहे हैं। इंटरनल कंट्रोल नहीं हो रहा, आप लोग उनसे कंट्रोल नहीं हो रहे, लेकिन एक्सटर्नल बहुत कंट्रोल हुआ। तो आज जो अमेरिका और इसराइल की थोड़ी सी जो ईरान की गड़बड़ हुई है, उससे हम बहुत परेशान हुए हैं कि वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन अभी वो गया हुआ है मोहसिन नकवी पैगाम लेके, हाँ, सैयद आसिम मुनीर साहब ने उसको भेजा है, तो शायद बेहतर रिज़ल्ट आए, शायद बेहतर मामलात हों। तो इससे स्टार्ट इसी से लेंगे कि ये मामलात हल हो जाएं तो पाकिस्तान की बहुत, अभी तक पाकिस्तान का बड़ा नाम रोशन है, क्योंकि इस वक्त तक जो जंग बंद कराई हुई है अल्लाह ने कराई है, और उसके बाद फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर। तो वो जो है आगे ये काम चलना चाहिए। तो हम शुरू करेंगे हुमायूं मेहमद साहब आपसे और इमरान के दोस्त से और तहरीक इंसाफ के साथी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। देखिए, इस तरह है कि एक आपका इंटरनेशनल फ्रंट है और एक आपका नेशनल ठीक नहीं है। ठीक है। मिसाल ये है कि आपका घर है, आपके घर के अंदर के हालात और आपके ताल्लुकात 10 महल्ले छोड़कर लोगों के साथ वो कैसे हैं, और अपने महल्ले के लोगों के साथ कैसे हैं। तो आपके जो इमीडिएट नेबर्स हैं उनमें से अभी आपके एक के साथ ज़रा बेहतर हुए हैं, 2 के साथ तो बहुत ख़राब है। जो दूर 10 महल्ले छोड़ के जो घर हैं वो बड़े लोग हैं, चौधरी हैं, उनका एक बच्चा जमूरा है जो हर जगह पे पंगे लेता है। उसकी कई लड़ाई हुई है अपने महल्ले के आसपास, लेकिन मतलब उसका दीवार और उनकी दीवार आपस में करीब करीब है, और वो जो उसके साथ जिसके लड़ाई, कौन सा बच्चा है? इजराइल। अच्छा, ट्रम्प तो चौधरी है ना सर, आपकी तरह चौधरी है। ठीक है, वो चौधरी है। अब उस चौधरी
نے جو جنگ ہے نا وہ چودھری نے بند کی ہے, کیونکہ چودھری بڑی مار کھائی ہے اس نے. 35 جہاز اس کے گرے, جہاں سے وہ گزرتا ہے وہ راستہ بند کر دیا ہے, وہ اس نے بند کرائی ہے. ہمارا اس میں کوئی وہ نہیں ہے. ہاں ہم میڈیٹر ضرور ہے, کیونکہ ایک میڈیٹر کو تو شاباش دو نا, میں دے رہا ہوں نا, میں اسی کو ہم میڈیٹر ہیں اور ہم اس کے لیے کر رہے ہیں. اور اتفاق کی بات ہے کہ دونوں کو ہم پہ اتنا اعتبار ہے کہ یار یہ کر لے گا. ماشاءاللہ. ابھی تک وہاں تک بات پہنچی نہیں ہے, ابھی تک جنگ بندی ہے نہیں ہے. اب اگر ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے کہ ہمارے انٹرنل حالات کیسے ہیں. ہمارے انٹرنل حالات خراب سے خراب ہوتے جا رہے ہیں. ہمارے گھر کے اندر جتنے لوگ ہیں وہ آج سے 4 سال پہلے ان میں سے صرف 18% لوگ, اکارڈنگ ٹو ورلڈ بینک 18% لوگ جو تھا, اور ہمارے اپنی بھی اسٹڈیز ہیں, وہ ان بیچاروں کو بمشکل ایک وقت کا کھانا ملتا تھا. غریب غربت ہوتے جا رہے تھے. آج تقریباً آدھے لوگ غریب ہو گئے. ہاں جی ٹھیک بات ہے, ٹھیک ہے, آپ سے ایگری ہے. اس وقت ہمارے لوگ جو تھے ان میں سے تقریباً 4-5% لوگ جو تھے وہ بغیر کسی کام کے گھر میں بیٹھے رہتے تھے, نہ کام نہ کاج. آج آپ کا 30% لوگ جو ہے وہ بغیر کام کاج کے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ کام کاج ہے نہیں. جو میں آپ کو ایک اسٹیٹسٹکس بتاتا ہوں. ایک ڈاکٹر ہے, اس کو, یا ایک ماسٹرز ہے جس نے اسکول میں پڑھا رہے, اس کو ہم 10-15 سے 18,000 یا بہت زیادہ ہوا تو 20-25 ہزار میں ہم اس کو نوکری پہ رکھتے. یہ ماسٹرز ہے, اس نے ماسٹرز کیا ہوا ہے. اور ایک ڈرائیور ہے, اس کو ہم 40-50 ہزار نوکری کے دے رہے ہیں. آپ وہ ڈرائیور کون ہے؟ کوئی بھی ڈرائیور ہے, آپ کا ڈرائیور ہوگا سر, آپ اس کو 40,000 سے کم نہیں دے رہے ہوں گے, 45,000 سے کم نہیں دے رہے ہوں گے. لیکن ماسٹرز والے بندے کو آپ 25,000 دے رہے ہوں گے. اسکول اگر آپ کا ہے تو 25,000 دے رہا ہوگا. ایک ڈاکٹر ہے جس نے FCPS کیا پاکستان میں, کچھ کیا, وہ سٹارٹنگ پہ 70-80 ہزار روپے لے رہا ہے, جبکہ ایک نرس یا ایک ٹیکنیشین اس سے شاید زیادہ لے رہے ہوں. تو ہمارے ملک میں جو وکیلوں اور ڈاکٹروں کی تو پیسوں کی انتہا نہیں ہوتی. دیکھیں وکیلوں اور ڈاکٹر کی نہیں, آپ وکیل کو شروع میں جا کر دیکھیں نا. آپ اس طرح کے وکیل جنہوں نے 25 سال لگائے ہوئے, چاہتا ہے کہ وقتی طور پہ بندہ ٹھیک ہو جائے, پھر آگے کام بڑھتا رہے, مکمل ٹھیک نہ ہو. وکیل چاہتا ہے سول جج کا کیس ہو تھوڑا ٹھیک ہو جائے, آگے ہائی کورٹ لازمی جانا پڑے, ایسی کلاس لازمی. اگر میں یہ کہوں کہ ایک میڈیا جو اونر ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کا پروگرام ہٹ ہو جائے, باقی ملک بھاڑ میں جائے, کیا یہ آپ مانو گے؟ اونر تو پروگرام کرتے ہی نہیں ہے. کرواتے تو ہے نا سر, یہی ساری چیز ہوگی نا سر. بعض اونر بیٹھ بھی جاتے ہیں, کرواتے بھی ہیں, ٹھیک ہے نا, کرتے بھی ہیں. وہ ساری چیزیں, بہت سارے آنرز ہیں, ہم بعض آنرز کو ہم دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں سامنے, وہ بھی ہوتے ہیں. لیکن دیکھیں یہ غلط بات ہے, آپ جنرلائز نہیں کر سکتے. میں یہ ضرور مانتا ہوں کہ ڈاکٹروں کے اندر ایک بہت بڑی تعداد غلط لوگوں کی ہے, وہ بےایمانی کر رہے ہیں, بالکل اسی طریقے سے جیسے ایک ڈرائیور بےایمانی کر رہا ہے. دونوں کو جیسے نہیں, وکیل بھی ہے, صحافی بھی ہے, ٹیچر بھی ہے, ہمارے انسٹیٹیوشنز والے بھی ہیں. ہر ایک بندہ جو ہے, تعداد کن کی زیادہ ہے یہ فیصلہ کرنا ہے سر. تعداد تو پھر ہم دیکھیں من حیث القوم ہم بےایمانی کرتے ہیں. اچھا میں وہ کر رہا تھا, وہ میرے خیال میں سردار سکندر حیات صاحب تھے جو وہ تھے, ان کا میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, جو اپنے آزاد کشمیر کے صدر تھے 1990s میں. آپ شاید ان کو جانتے ہوں گے, ملے ہوں گے فلانا. ان کا ایک انٹرویو سن رہا تھا. اب مزے کی بات سنیں, یہ 1990s کی بات کر رہا ہوں, ابھی تحریک انصاف کا وجود ہی نہیں تھا, کسی چیز کا وجود. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں, بالکل ہے. تبھی تو سارے ڈرے ہوئے ہیں. اچھا, تبھی تو سارے ڈرے ہوئے ہیں. میں نے کبھی نام نہیں سنا تحریک انصاف. بس سر وہ اسی طرح ہوتا ہے نا, جب انسان بائسڈ ہو جائے تو وہ ایک چیز کی طرف وہ کر لیتے نا, وہ اپنی طرف وہ کان بند کر لیتے جہاں سے صحیح آواز آ رہی ہے. پہلے تو لوگ بڑے بولتے تھے تحریک انصاف کی فیور میں. لوگ تو اب بھی بولتے ہیں, اب آپ نہیں بولتے. لوگ تو اب بھی بولتے ہیں, آپ صرف بولتے, صرف آپ نہیں بولتے. میں تو نام لیتا ہوں ڈیلی. آپ جب بھی پروگرام میں آتے ہیں تحریک انصاف کو ڈسکس کرتے ہیں. آپ اس کمرے سے باہر نکل کے پوچھیں,
آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے لوگ بولتے ہیں. نہیں گلگت چلو سر یہ گلگت کا جو الیکشن ابھی اچھا میں آپ کو بتا دیتا ہوں, ادھر پہ بتا دیتا ہوں, ابھی بتا دیتا ہوں سر. میں بتا رہا تھا تحریک انصاف جیت رہی ہے, سکندر ہے. اچھا سنیں وہ یہ کہہ رہے تھے, میں اس میں بھی بتاؤں, ایک بات بتاتا ہوں اس میں, ٹھیک ہے. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے ایک گاڑی ایز اے پریزیڈنٹ ایک گاڑی امپورٹ کی تھی, جو کہ جب آپ پریزیڈنٹ ہوتے ہیں آپ انٹائٹلڈ ہوتے ہیں ایک گاڑی کو, جو کہ کیا ہوتا ہے اس پہ ٹیکس نہیں لگتا. سکندر یاد صاحب نے, ہاں سکندر یاد صاحب نے, ان کا اپنا وہ تھا. کہتے کہ جب وہ گاڑی دیکھی میاں صاحب نے تو انہوں نے کہا یہ گاڑی مجھے دے دو. کہتے پھر مجھے مجبوراً دینی پڑی. میں نے کہتے میں نے بڑی دیر کی تھی, کوئی 17 لاکھ روپے میں نے پتہ نہیں کہاں سے بچت کر کے کیا تھا. یہ ہمارا سسٹم ہے. اب آ جاتے ہیں میں گلگت بلتستان میں. گلگت بلتستان میں کل شام کو تقریباً 9 بجے تک 8 سیٹیں پی ٹی آئی پلس وہ جیت رہی تھی. پہلے 4 حلقوں کے بعد اس کا رزلٹ آنا بند ہو گیا. کل میں ایک پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا, تو جیسے اب آپ بیٹھے ہوتے ہیں نا, انہوں نے کان میں یہ لگایا ہوا ہے, میں تو خیر دوسرے اس پہ تھا نا, میں زوم پہ تھا. تو آپ لوگ جب بات کرتے ہیں نا اپنے اینکر سے کہ یار مجھے بتانا کیا ہو رہا ہے, تو اب اتفاق کی بات تھی وہ آواز مجھے بھی آ رہی تھی. تو انہوں نے اینکر سے پوچھا کہ یار وہ نمبرز کیا ہے. انہوں نے کہا جی ہمیں اجازت نہیں ہے نمبرز کے بارے میں. نہیں یہ کون سے, یہ ریئل کل ہوا ہے, یہ کل شام کو چینل کو چھوڑ دے. تو وہاں پہ کیا ہوا کہ تحریک انصاف جیت رہے, اس کے نمبر نہیں بتا. سن لیں, نہیں انہوں نے کہا ہے کہ اس نے کہا کہ آپ بتاؤ وہاں پہ ہو کیا رہا اور نمبرز کیا. انہوں نے کہا سر جی ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم نمبرز بتائیں. اچھا تو آپ بول پڑے پھر. میں بولا, آپ نے کیا کہا؟ انہوں نے جب مجھ سے سوال پوچھا تو میں نے کہا ابھی آپ ان سے بات کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ مجھے اجازت نہیں ہے, تو آپ میڈیا والوں نے اس چیز کو دبا کے رکھا ہوا ہے. نہیں ہم نے کوئی میں دبا کے نہیں رکھا. میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں, جنرلی بات کر رہا ہوں. اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں, جو جہاں گل ہیں وہاں خار بھی ہیں, جو دامن بچائیں چمن میں نہ آئیں والی بات ہے. لیکن یہ چیز تھی. اب اس میں بتاتا ہوں جو ہمیں جو رات کو 10-11 بجے تک تھا وہ یہ تھا کہ ہم 8 سیٹیں جیت رہے تھے. اچھا ابھی 4 جیت رہے ہیں. ابھی آج 3-3:30 بجے انہوں نے کہا کہ جی ہم تو پہلے روتے تھے فارم 47 کو. اچھا مزے کی بات یہ کہ میں جیت رہا ہوں نا ایک حلقے سے, اور میں نے تقریباً پہلے 7-8-9 پولنگ سٹیشنز میں نے جیت لیے. آپ کو پتہ ہے کیا ہوا اس کے بعد؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ باقی پولنگ سٹیشنز میں میرے جو پولنگ ایجنٹس تھے, پی ٹی آئی کے پولنگ ایجنٹس تھے, ان کو باہر نکال دیا, کر لو جو کرنا ہے. اس طرح کی چیز رپورٹ تو نہیں ہوئی ویسے. سر جی رپورٹ آپ نے کرنی ہے, میں نے تو نہیں کرنی نا سر. رپورٹ تو آپ نے کرنی ہے. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں پہ دیکھیں. ہاں وکیل صاحب آپ بتائیں نا, کیا وہ گلگت بلتستان کے الیکشن کیا کہتے ہیں؟ ایک تو بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب, خوشی ہوئی کہ ان کے ساتھ آج بیٹھنے کا موقع ملا. بڑا دوست ہیں ہمارے, بڑے یہ بھی میں مانتا ہوں. اور آج کل یہ اتنا زیادہ بولتے ہیں لیکن کامیابی سے جا رہے ہیں. کئی لوگ خاموش ہو چکے ہیں. سر اب بولنے والے کیا پی ٹی آئی کی خاطر پی ٹی آئی جو ہے اب کہیں دکھائی نہیں دیتی. سچ پوچھیں یہ ڈاکٹر صاحب لوگوں کے دلوں میں ہوگی, اپنے فرائض پورے کر رہے ہیں, دکھا رہے ہیں. حالانکہ یہ جو الیکشن ابھی ہوئے سر, ایک میڈیا ہو سکتا ہے باعث ہو, وہ جو ان کو کوریج نہ دے رہا ہو. دیکھیں اور بھی میڈیا ہیں کتنے ہیں, پرائیویٹ چینل ہیں. بات کر رہے ہیں کیونکہ کسی نے کوئی بلتستان میں کوئی جو ہے تحریک انصاف کہیں نظر نہیں آیا. ہمارا تو گلگت بلتستان میں ہمارا بہت بڑا کنٹرول ہے. ہمارا جو انصاف تھی نہیں, ان کو آپ نے ایز اے پارٹی مانا ہی نہیں ہے, تو وہ کہاں سے ہوگی؟ آپ یہ سوال کیسے کرتے ہیں کہ فارم 47 یا ہمیں نکال دیا گیا اسٹیشنوں سے باہر؟ میں الیکشن میں تو حصہ لے رہا ہوں نا, میرا پولنگ ایجنٹ ایز این انڈیپینڈنٹ تو ہوگا نا. تو سر یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایلیگیشن لگانا آسان ہوتا ہے, پریکٹیکل کرنا بڑا مشکل ہے. یہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے سر. یہ ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ ان کے جو کرتے دھرتے ہیں وہ ایک ہی ہیں, حالانکہ وہ بھی پولیٹیشین نہیں کہلاتے. لیکن اب مثال کے طور پہ ان کے لیڈران میں کون دکھائی دے رہی ہیں؟ جو عمران خان کی بہنیں ہیں. وہ کب پولیٹیکل سر میں دیکھا نا, وہ کب پولیٹیکل, وہ پی ٹی آئی کے لیڈران نہیں ہیں, وہ ان کی بہنیں ہیں. ہاں وہ یہ بڑی اچھی, یہ کلیئر کر دیا آپ نے, بہت اچھا کیا. کلیئر ہے, یہ ہونا چاہیے کلیئر. وہ دیکھیں ایز اے وہ جب میڈیا کے سامنے آتی ہیں اس طرح ایکسپوز کرتی ہیں, اور جو سیکرٹری جنرل ہیں آپ کے پارٹی کے, جو لیڈر ہیں آپ کی پارٹی کے, ان کو سنیپ کرتے ہیں اور پیچھے کر کے دکھیل دیتے ہیں, اور خود
दिखा रही हैं कि ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। अच्छा चलो इस बात को छोड़े ना, आप गिलगित बल्तिस्तान का मामला जो आज देख रहे हैं, वहाँ सर जी इनको बंदे ही नहीं मिले जिनको ये टिकट देते। पीपल पार्टी जीत रही है, पीपल पार्टी जीत रही है और उसमें नून लीग उसके बैक पे है। अच्छा कमर साहब से जरा बात करते हैं। मैंने उनको 10 सीटें वहाँ पे। राजा कमर साहब आवाज सुन पा रहे हैं? किनको? पीपल्स पार्टी को। जी बिल्कुल, मैं बड़े अच्छा, इन्हमाक से जी गिलगित बल्तिस्तान में आपके भी कोई नंबर्स को इतने अच्छे नहीं आ रहे। जी देखें, ये जो नंबर्स इतने अच्छे नहीं आए, ये इसी चीज़ का सबूत है जिसकी अभी बात हो रही है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। अगर ऐसा कुछ होता तो नंबर्स अच्छे आ जाते। तो ये बुनियादी तौर पर ये इसके बाद ये बस सारी बस ये जो है ना, आप इस बात की जो है ना वो लें, ये पीपल्स पार्टी के साथ डील है। देखें अब ये कैसे मूव कर दिया है। डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि ये डील है आपकी पीपल्स पार्टी के साथ, क्योंकि 10 तो उन्होंने कह रहे हैं हम जीती है 6 आप। वही बात है ना जी कि दास्तान गोई इस दुनिया में सबसे आसान काम है। यानी मैं अगर यहाँ पे बैठ के तो ये शुरू कर दूँ तो महल बहुत ऐसी जो हैं वो कहानियाँ और ऐसी जो मिथ्स हैं वो मैं उनको निट करूँ और बड़े दिलचस्प तरीके से रेटिंग भी ऊपर जाए, सब कुछ हो। लेकिन हकायक होते हैं। देखें कल तक क्या गुफ्तगू हो रही थी यहीं पे इन्हीं प्लेटफॉर्म्स पे कि जनाब वो पीपल्स पार्टी वाले ये कह रहे हैं, पीपल्स पार्टी वाले ये कह रहे हैं। और मैं ये कह रहा था कि बिलावल भुट्टो साहब ने कहा लोगों को कि फॉर्म 45 का बंदोबस्त आप करें, 47 का मैं कर लूँगा। तो मैं पीपल्स पार्टी वाले दोस्तों को कह रहा था कि बिलावल इज स्पीकिंग ट्रुथ। वो कह रहे हैं कि जी फैसला वही होगा जो लोग करेंगे, जो वोट देंगे उसी के मुताबिक फैसला होगा। और जितनी इस वक्त जो जर्नलिस्ट ग्राउंड पे मौजूद थे जीबी में, जितनी भी टीम है, आप वहाँ पे देख लें कि किसी जगह से भी नहीं, किसी लेकिन को एक बात वो बाहर निकाल दिया गया। हार जीत अपनी बात है। देखिए मेरी अर्ज सुने ना कमर राम साहब, एक जो है ना बात मैं बताऊं कि ये बात भी है, इसमें वज़न है या नहीं है कि पीपल पार्टी और नून लीग का आपस में समझौता हुआ है कि 28 जो अमेंडमेंट है उस पे हमने इतफाक़ करना है, और नून लीग ने देखा है कि पीपल पार्टी वाले वैसे ही जीत जाएंगे तो आपस में इतफाक़ करके उनको जिता दिया। गिलियत में नहीं तो आपने जो फरमाया उसमें एक जुमला यह है कि जब नून लीग ने देखा कि पीपल्स पार्टी वाले वैसे भी जीत जाएंगे, ये हासिल कलाम तो यही है। तो जब अगर लोगों ने वोट दिए हैं, और देखें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं, के 70 से लेके ना आज तक जो इलेक्शन ख़राब हुए हैं, जो इलेक्शन मेल मिलाप के हुए हैं, वो मेल मिलाप का सिलसिला, वो जो इलेक्शन जो करप्शन का सिलसिला वो होता है कि थोड़ा सा फ़र्क हो तो होता है, इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क था तो इस वजह से मामलात को सेटल किया गया। कि हम आज तक पाकिस्तान के अवाम को एक फ्री और फेयर इलेक्शन नहीं दे पाए, ये सबक हासिल कर लें। आप ये कहते हैं? मैं हमेशा ये कहता हूँ, ये मैं गलत कह रहा हूँ, क्या गलत कह रहा हूँ? नहीं ठीक है। तो फिर अब अगला इलेक्शन ये कौम तहैया कर ले, नेशनल असम्बली की तहैया कर ले कि हम इस मुल्क के इलेक्शन फ्री और फेयर होंगे, इसका निज़ाम बना लें। बहुत आसानी से आप एक बेहतरीन इलेक्शन का निज़ाम मुल्क को दे सकते हैं, जिस लोग उंगली नहीं उठा पाएगा, तो आप क्यों नहीं करते? तो इसका मकसद है ना पीपल पार्टी ने वो निज़ाम दिया, ना नून लीग ने दिया, ना तारीक इंसाफ ने। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर आगे किस पर? फिर आज भी वक्त है, ये कर लें, इस पर फैसला कर लें। मैं आपको इस्लाहत बता दूं हैं क्या उनकी तो कोई ताल्लुक आज के पाकिस्तान से नहीं है। हाँ। उनका कोई ताल्लुक इस मुल्क में महंगाई से नहीं है। वो होती रहेंगी, 2 साल पड़े हुए, कर लें यार, आप खुद कर लें, हमें कोई इतराज़ नहीं है, कर लें। बात यह है, मुल्क के मसाइल की बात कौन करेगा? मईशत कहाँ जा रही है? नहीं तो वो एक टॉक शुरू हुई है, उस पे मेरे भाई टॉक ख़त्म हो गई है, असेंबली में बिल नया शुरू, बस बात ख़त्म हो गई। ये असेंबली के मामलात हैं, ये टॉक शोज़ के मामलात नहीं हैं। जिस बात का आप वज़ीरों को इल्म ना हो, उस पर बात नहीं करनी चाहिए। ये इलेक्टोरल इस्लाहत करनी है, असेंबली में हुकूमत अपना ज़ेन ले आए, क्योंकि 2017 में इस्लाहत हो चुकी हैं। 2017 में 15 में तमाम जमातें बैठी थीं, 2 साल कार्रवाई होती रही, 100 से ज़ायद मीटिंग्स हुई, जॉइंट एतमाद के साथ इलेक्टोरल इस्लाहात हुई, और फिर 2018 का इलेक्शन हुआ, चोरी हो गया। तो इलेक्शन चोरी रोकने का सिर्फ एक रास्ता है
کہ ملک کو آئین کے مطابق چلائیں. یہ ساری بات ہے. اگر آپ یہ نہیں کر سکیں گے, آپ جو مرضی اصلاحات کرنا چاہتے ہیں کر لیں, کوئی بات نہیں ہے. بل لے آئیں اسمبلی میں, بات آگے چلے گی. ایک بنیاد ڈالی جائے فری اینڈ فیئر الیکشنز کی. اور جو کہتے ہیں جی کہ 71 میں جو الیکشن ہوئے تھے وہ ایک ہی دفعہ ہوئے اور وہ بڑے فیئر تھے, وہ بھی فیئر نہیں تھے. پیسے مختلف جماعتوں کو بھی دیے گئے, مختلف لوگوں کو بھی دیے گئے تھے اس وقت بھی. ریاست میں جو ادارے میٹر کرتے ہیں ان سے اپیل ہونی چاہیے کہ ایک دفعہ الیکشن فیئر اینڈ فری کرا دیں. وہ ایک ابتدا ہوگی بہت ساری اصلاحات کی اور پاکستان کو صحیح ٹریک پر رکھنے کی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کے موسن ہوں گے جو اس سلسلے میں اپنا رول ادا کریں. بات اصلاحات کی نہیں ہے, بات قانون آج بھی موجود ہے, کانسٹیٹیوشنل پروویژنز آج بھی موجود ہے. بات یہ ہے کہ جو سہولت کار ہے نا وہ سبمسو ہوں کانسٹیٹیوشن کو, وہ سبمسو ہوں ٹو دی الیکشن کمیشن آف پاکستان. اگر تینوں پارٹیاں یہ تہیہ کر لیں کہ ہم نے کوئی سہولت کاری نہیں برداشت کرنی تو سہولت کار آئیں گے ہی نہیں. ہم جب سہولت کاروں کا ہم سہارا لیتے ہیں تو سہولت کار آتے ہیں. بالکل آپ نے درست کہا, اس میں کوئی شک نہیں. جو پچھلے الیکشن ہوئے ہیں اس سے پہلے 18 سے پہلے وہ اس پہ بھی کویسچن مارک ہیں, اس پہ بھی بات ہوتی ہے کہ وہ بھی ٹرانسپیرنٹ نہیں تھے. لیکن یہ الیکشن کی جو ڈگری ہے وہ کہیں زیادہ تھی میرا جو خیال ہے, کیونکہ میں نے سارے الیکشن لڑے ہیں. میں نہیں کہتا پچھلے, وہ شاید صاحب نے ٹھیک کہا ہے کہ پچھلے الیکشن چاہے 90 کا ہو یا اس کے بعد کے الیکشن میں نے خود کنٹیسٹ کیے ہیں, وہ اس پہ کویسچن مارک بھی ہیں اور انگلیاں بھی اٹھی ہیں, اور میں ٹرانسپیرنٹ کو بھی نہیں کہا. موجودہ حکومت نے بھی انہیں پالیسیوں کو آگے چلایا ہے جو گزشتہ حکومتوں کی تھی. اختلاف تو صرف اقتدار پر ہے. اب یہ بہت اچھا سنہری موقع ملا تھا ہماری سیاسی جماعتوں کا کہ جب یہ انتخابی اصلاحات کمیٹی بن گئی تھی اور 33 ممبر تھے, اس کے اندر تمام سیاسی پارٹیوں تھے, تو انہوں نے یہ ساری خامیاں جو سینٹ کی خامیاں تھی اور بے شمار خامیاں تھی, آئندہ انتخابات کی خامیاں تھی, اس کے ازالے کے لیے شفاف انتخابات کرانے کے لیے انہوں نے کوئی واضح حکمت عملی تیار نہیں کی. ہمارا جو جھگڑا ہوتا ہے نا الیکشن پہ, 80% جو شکایتیں ہیں وہ پری پول ریگنگ سے متعلق ہیں. لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوتی ہے. جی, ہم اس سے پہلے ہمارے یہ الزام سن کے کان پک گئے 2024 کے الیکشن کے بارے میں کہ 1 لاکھ کی لیڈ تھی تو وہ تبدیل کر دی گئی. یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی 20 پروگرامز میں انہوں نے میرے سامنے یہ فرمایا. تو جب کوئی تبدیلی لانی ہو تو پھر زیادہ اور کم فرق میرا خیال ہے, یہ بھی آپ کا تجربہ 70 سے لے کے اس بات کی جو ہے وہ بالکل تصدیق کرے گا. نہیں تو ڈاکٹر صاحب تو کہتے ہیں ڈیل کی ہے آپ نے. جب کوئی تبدیلی لانی ہو تو پھر تو زیادہ یا کم. لیکن میں ایک گزارش کروں گا, وہ جو سوال کا پہلا حصہ تھا کہ نتیجہ اتنا اچھا نہیں رہا, اس کی ایک بڑی وجہ, اس کی ایک بہت بڑی وجہ, یعنی آپ دیکھیں کہ گراؤنڈ لیول پہ آپ یہ جو جماعت ہے, جو جس تیسری جماعت نے ووٹ لیے ہیں, یہ کہاں پہ نظر آ رہی تھی. لیکن کیا ہوا کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ٹکٹ کی ایوارڈ کرتے ہوئے, یہ بھی ایک حقیقت ہے الیکشن کی, اس ڈسکشن میں ہونی چاہیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ان الیکٹیبلز کو ٹکٹ نہیں دیے کہ جو پچھلی دفعہ تھے اور جن کا جیتنا کا زیادہ امکان تھا. اور آپ دیکھیں کہ ہر جگہ تقریباً دوسرے نمبر پہ استحکام پارٹی کا ممبر ہے. یہ وہ الیکٹیبلز ہیں جن کو کہ ٹکٹ نہیں دیے گئے تھے, لیکن ظاہر ہے ان کی اپنی ایک صحت ہی کانسٹیٹیوئنسی میں, اور وہ ووٹ لے گئے ہیں. حالانکہ یہ تمام آپ کی جو اتنی انالیسز ہیں, جتنے وہاں پہ میڈیا ہاؤسز ہیں یا جو بھی جرنلسٹ ہیں مقامی یا دوسرے, وہ اس کو سیکنڈ کریں گے کہ ایز اے پارٹی وہاں پہ استحکام پاکستان پارٹی موجود نہیں تھی. لیکن یہ وہ الیکٹیبلز تھے جنہوں نے پھر اس پلیٹ فارم کا سہارا لیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر وہی طریقے جو الیکشن کے حقائق ہوتے ہیں, مسلم لیگ نون بھی یہ والا ایک پرنسپل سٹانس جس کی وجہ سے نقصان ہوا, اگر یہ اڈاپٹ نہ کرتی تو شاید یہ ریزلٹس اس سے تھوڑا سا. اچھا, ویسے میں میرے دوست ہیں میں نے صاحب, ویسے میں آپ کی بات بالکل آپ کی بات سے ایگری ہوں. نہیں دیکھیں, میں 1 منٹ کی جگہ مان جاؤں نا کہ اگر قمر صاحب جو کہہ رہے وہ صحیح ہے تو پھر ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ناظرین, یہاں چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے بعد آئیں گے, پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। सरमद साहब आप ठीक हैं, खैरियत है? अस्सलाम वालेकुम। जी मेरे साथ बिल्कुल ठीक। सरमद साहब सदर हैं हमारे अखबारों के, प्रेसिडेंट हैं मीडिया उसके APNS के और कई सालों से मीडिया का वो भी, और सेनेटर भी हैं, लेकिन सबसे अहम जो पोस्ट है इसकी एज ए प्रेसिडेंट है, लेकिन तो पीपल पार्टी ने इनको टिकट ही दिया, वो सेनेटर ही बन गए। लेकिन ये काफ़ी अरसे से हमारे सदर हैं, कई सालों से इलेक्ट हो जाते हैं, बड़ा मेहनती, बड़ा काम करने वाले, नॉलेज वाले आदमी हैं। वैसे कल हामिद मीर ने भी एक वो अपना बयान दिया था। क्या उन्होंने कहा था कि उन्होंने कोई शाम को कोई 7-8 बजे के करीब दिया था, कहते मैं आज सारा दिन हम लोग वो चेक करते रहे और वहाँ पे तहरीके इंसाफ ही हर तरफ थी। ये हामिद मीर कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, मुझे नहीं पता कि ये सच है या नहीं है, किसी एक शख्सियत की राय हो सकती है, जो भी है ना राय हो। मैं तो कह रहा हूँ ना, हामिद मीर इन्हीं का ही वो है ना। अब मुझे नहीं पता कि कितना नहीं, इस बात की वैल्यू है। हामिद मीर हमारे साथ भी काम करते रहे हैं रोजनामा पाकिस्तान में। क्यों सरमद साहब, ये हामिद मीर साहब ने बात जो की है, इस पे आपके क्या रिमार्क्स हैं? सर मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि मैंने हामिद मीर साहब का सुना नहीं है, लेकिन अलबत्ता मैं हबीब अकरम साहब की बात करता हूँ। हबीब अकरम साहब जो हैं वो PTI के बहुत बड़े सपोर्टर हैं, और मेरे ख्याल में जितना उन्होंने PTI को सपोर्ट किया शायद ही किसी ने मीडिया वर्ल्ड में सपोर्ट किया हो। अकरम साहब के आप सुन लीजिए, उन्होंने कहा कि जी पीपल्स पार्टी की और कुछ नहीं आ रहा, पहले नंबर पे पीपल्स पार्टी है, दूसरे नंबर पे उन्होंने कहा कि शायद PML है, उन्होंने कहा कि तीसरे नंबर पे शायद आती है जो PTI के सपोर्टेड कैंडिडेट्स हैं। तो हबीब अकरम साहब का आपको क्लिप्स चाहिए, मैं आपको भेज दूंगा, वो सुन लीजिए। वो बहुत कैटेगोरिकल प्लेयर है। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ही नजर आ रही है, और वो साबित हो गया कि पीपल्स पार्टी ही नजर आ रही है। पीपल्स पार्टी की एक्चुअली बहुत पुरानी रिश्ता है गिलगित बल्तिस्तान की सरजमीन से। अगर आपको याद हो, जब 70s में जो FCR था उसको ख़त्म करने में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने उसको ख़त्म किया था, और गिलगित में जो सिविल राइट्स थे उन्होंने दिए थे। उसके बाद जब बीबी शहीद वज़ीर आज़म बनी तो उन्होंने जो चीफ एग्जीक्यूटिव का ओहदा क्रिएट किया। पहले जो चीफ कमिश्नर होता था नॉर्दर्न एरियाज़ का, उन्होंने नॉर्दर्न एरियाज़ के लिए चीफ एग्जीक्यूटिव का ओहदा क्रिएट किया और एक असम्बली भी क्रिएट की। फिर सदर रज़ारी ने जब रिफॉर्म्स की तो उसके अंदर गिलगित बल्तिस्तान को शनाख्त दी और उस पर नाम दिया। उससे पहले उसको शुमाली इलाका जात कहा जाता था, और फिर गवर्नर दिया और वज़ीर आला और मुंतखब असम्बली दी। और अब चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी कह रहे हैं कि जी 5वां सूबा इंशाल्लाह हम गिलगित बल्तिस्तान को बनाएंगे, और वो भी क्योंकि नहीं, अभी जो मीटिंग थी गवर्नमेंट गई हुई थी सदर के पास, और वो जो है आप थे उस मीटिंग में पीपल पार्टी बजट के हवाले से थी। वो 28 की शर्त सुने लगी है बजट के हवाले से, और बजट की कुछ शरायत लगी हैं कि भाई नहीं, आज के लिए मेरे ख्याल में पोस्टपोन हो चुकी है, कल के लिए है। नहीं, आज मीटिंग हो गई है। नहीं, कुछ मीडिया पे आया जा रहा नहीं, मीटिंग हुई है ना शर्मा साहब? जी। किसकी? पीपल पार्टी और गवर्नमेंट की, यानी सदर और वज़ीर आज़म की। वज़ीर आज़म के साथ मेरे ख्याल में कल होगी, के साथ हुई है, मेरे ख्याल में कल अच्छा नहीं, आज होगी सदर वज़ीर आज़म की। अच्छा, और वो जो है उसके अंदर देखिए, अगर आप देखते हैं तो वो बजट के हवाले से असल मीटिंग, उसका गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात से कोई ताल्लुक नहीं है। और लेकिन बड़ी अच्छी बात है, वज़ीर आज़म साहब ने पीपल्स पार्टी को और चेयरमैन बिलावल भुट्टो को बात की है गिलगित इलेक्शंस। तो इसका मकसद है ये आप ये सरमद साहब इसमें समझ में आ गए हैं, और ये बात नज़र आ रही है, जो पेशीन गोई है वो ये आ रही है कि अभी पीपल पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में जीतेगी, उसकी गवर्नमेंट होएगी, और शायद जो 28 जीत चुकी सारी, बहुत अच्छे तरीके से जीत चुकी। और 28 अमेंडमेंट को जो है ना शायद फॉलो करेंगे या नहीं करेंगे वो देखना आएगा, क्योंकि उसमें सूबों के इख्तियारात में कमी आनी है। ये बजट के हवाले से भी कई चीज़ें हैं जो कि पीपल पार्टी को एग्री कर लेना जरूरी है।
سر میرا نہیں خیال ڈپینڈ کرتا ہے کہ 28ویں ترمیم میں کیا چیز آتی ہے. اگر 28ویں ترمیم میں آپ NFC کی امینڈمنٹ کرنے کی بات کریں گے تو میرا خیال ہے صوبے اس کے لیے تیار نہیں ہے, اس لیے کہ جس وقت آئین کہتا ہے کہ 43% جو ہے وفاق, تقریباً 43% وفاق کا شیئر ہے اور 57% صوبوں کا شیئر ہے, اور وہ شیئر اس سے کم نہیں کیا جا سکتا, بڑھایا جا سکتا ہے. یا تو آپ وہ شکل نکال دیں گے آئین سے, یہ تو نہیں ہو سکتا. میرا خیال ہے صوبوں کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ہاں کنٹریبیوشن ہے, کوئی صوبے اگر کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ کنٹریبیوٹ کریں اور بڑی اچھی بات ہے, لیکن سب سے بڑی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ وفاق کو کا جو ٹیکس بیس ہے نا اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. جس وقت جس سب کچھ کیا گیا تھا اس وقت جو ذہن میں رکھتے ہوئے کیا گیا تھا وفاق کا ٹیکس بیس بڑھے گا, لیکن بدقسمتی سے ٹیکس بیس اگر آپ دیکھیے FBR جو تھا وہ کلیکٹنگ ایجنٹ تھا, جو GST ہے سروسز پہ وہ صوبائی سبجیکٹ تھا, اور جو گڈس پہ GST وہ وفاقی سبجیکٹ تھا. لیکن سرما صاحب ماشاءاللہ آپ تجربہ کار آدمی ہیں, سروسز پہ مجھے یہ بتائیں, آپ تجربہ کار آدمی ہیں, ہمارے صدر بھی ہیں, اور آپ کے بلیک بال ہوتے تھے سر کے, لیکن آج مجھے تھوڑے سفید نظر آ رہے ہیں. تو یہ جو ہے آپ یہ بتائیں کہ یہ انٹرنل صورتحال پہ ہم سب روزانہ بات کرتے ہیں, اور آپ بات کریں نا پرائم منسٹر سے, آپ کا مقام ہے بہت بڑا. پچھلی دفعہ ہی میں نے کہا تھا کہ یہ جو ہے FBR کے معاملات کو اور یہ جو انویسٹمنٹ کے معاملات کو دیکھیں, کیونکہ انٹرنل جو ہے کرپشن اور انٹرنل جو بے روزگاری ہے لوگوں کی, اس کو ختم ہونا چاہیے. اس کا کوئی طریقہ کار آپ لیڈ کرتے, آپ سارے پاکستان کے جو پرنٹ میڈیا ہے اس کے صدر ہیں اور کئی سالوں سے ہیں, تو آپ لیڈ کریں. میں نے پچھلی دفعہ ہی آپ کو عرض کیا تھا کہ یہ ان کو کرنا ہے کہ جس طرح اوورسیز معاملات ہمارے بہت اچھے جا رہے ہیں, اور جس طرح مارکہ حق ہوا, جس طرح افغانستان کا ایشو ہوا, تو یہ ہمیں انٹرنل غریبوں کے معاملات کو بھی دیکھنا چاہیے. انٹرنل معاملات اچھے ہونے چاہیے, اور کوئی پالیسی ایسی بنائیں جو کہ اتنے ٹیکسز اتنے لگائے ہوئے ہیں جس کی انتہا نہیں ہے, کرپشن اتنی ہے جس کی انتہا نہیں ہے. تو یہ آپ اس میں کوئی کام نہیں کر رہے. میں نے کہا تھا آپ لیڈ کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, پہلے ہی ہمارے آپ لیڈر ہیں, اس پہ کریں کہ انٹرنل معاملات پہ آپ جو ہے نا اس میں. بلکہ میں اس دن ادھر تھا میرے محلے میں پنڈی میں رہتا ہوں, تو وہ جو ہوتے ہیں خاص لوگ, تو میں نے آپ کا بڑا تعریف کی. میں نے کہا وہ تو بڑا نیک اور آنیسٹ آدمی ہے, تو آپ انٹرنل معاملات میں پوائنٹ آؤٹ کریں ان کو چیزیں, میڈیا میں بھی, اور کہ جی انٹرنل معاملات کو بہتر بنائیں, بہت خراب ہے. نہیں ہو سکتا ہے. میں آپ سے 100% اتفاق کرتا ہوں. دیکھ لیجیے جس وقت ہم بات کرتے ہیں کہ جی میکرو اکنامک انڈیکیٹرز بہت امپروو ہو گئے ہیں اور بہت اچھی ہمارے پاس آ رہی ہیں, وائز آ رہی ہیں بڑی اچھی, لیکن دیکھیں جب تک اس کا کامن آدمی کو فائدہ نہیں ہوگا وہ سب بیکار ہیں. اور اس وقت بجائے اس کے کامن آدمی کو فائدہ ہو, کامن آدمی جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پستا جا رہا ہے. جس طریقے سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, بجلی کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, پوری زندگی کے اوپر اثر ہو رہا ہے. ایک آدمی جس کی تنخواہ منیمم ویج ارنر جو ہے جس کی تنخواہ کو 42,000 40,000 روپے ہے, تو کیا کر رہا ہے؟ بچے کی تعلیم, بچوں کی تعلیم پہ پیسے خرچ کرے, گھر کا کرایہ دے, یا بجلی کا بل دے, یا ٹرانسپورٹ کا پیسے دے, جو اس نے بس میں بیٹھ کے آنا ہے یا موٹر سائیکل میں جو اپنے دفتر آنا ہے, وہ کہاں سے دے گا؟ وہ تو بالکل جس کو کہتے ہیں 2 ends میٹ بھی نہیں وہ کر سک رہا. جب تک تمام ڈیولپمنٹس کا فائدہ عوام کو تک نہیں پہنچے گا, اس ان لوگوں تک نہیں پہنچے گا جو اصل حقدار ہیں, یعنی جو ولنریبل کلاس ہے اس ملک کی, جب تک اس کو فائدہ نہیں پہنچے گا اس وقت تک یہ سب چیزیں جو ہیں دکھاوی ہیں اور بیکار ہیں. تو اس پہ آپ وزیر اعظم صاحب کو نوٹس دینا چاہیے. اس کو وزیر اعظم کا نہیں, آپ لکھیں نا, وزیر اعظم صاحب کو لکھیں, اور ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں, اور اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے جو روزانہ ہم پروگرام میں کہتے ہیں. حقیقت میں بتائیں سرمد صاحب, عرض کروں کہ اتنی غربت ہے اور اتنی کرپشن ہے, اتنی بے روزگاری ہے, اتنی پریشان حال ہیں لوگ, کوئی کام نہیں ہے, نہ کنسٹرکشن کا, نہ ریئل اسٹیٹ کا. سب سے بڑی انڈسٹری تھی ریئل اسٹیٹ, اس وقت ملک کی سب سے بڑی انڈسٹری تھی, اور بالکل بند پڑی آ سکتی تھی, اور جو
جو पहिया चला सकती है इकोनॉमी का, उसको आपने बेड़ा गर्क कर दिया, उसके ऊपर अजीबोगरीब किस्म के टैक्सेस बेड़ा गर्क कर, हाँ, तो ये इसीलिए तो हम आपको कह, इसके साथ 40 इंडस्ट्रीज जो है ना इस रियल एस्टेट में जुड़ी हुई हैं, सरिया से जुड़ा हुआ है, सीमेंट से जुड़ा हुआ है, तेल, वो अपना टाइल्स हैं, पेंट है, पता नहीं कितनी इंडस्ट्रीज है, खिड़की एल्युमिनियम है, शीशा है, वो बंद पड़ी है क्योंकि काम ही नहीं है। हर चीज जो है आपने बंद कर दी है क्योंकि आपने बगैर सोचे समझे टैक्सेशन कर दी और सत्यानाश करके रख दिया आपने रियल एस्टेट का इस मुल्क में। हाँ भाई सर जी, मैं इसमें सरमद साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपको सुन के खुशी हुई, लेकिन अगर आप, मेरी भी एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है कि महंगाई के दौर में, ये इमरान खान के दौर में रियल एस्टेट इतनी बुरी नहीं थी। रियल एस्टेट के साथ ही साथ सर जी मैं ये कहूँगा कि अच्छा उस दौर से शुरू हुई है सर जी, उसमें ये जो पाकिस्तान के अंदर जो नेशनलाइजेशन की पॉलिसी थी वो भी इमरान खान की वजह से हुई थी। नहीं तो किसकी वजह से? पीपल्स पार्टी की वजह से? नहीं इमरान खान की। नेशनलाइजेशन की जो बात करते हैं ना, जो लोग नेशनलाइजेशन के ऊपर बैठ के हम अपनी गुफ्तगू कर रहे होते हैं और हम समझते हैं कि जी हम नेशनलाइजेशन के ऊपर पता नहीं कोई एक्सपर्ट्स हैं जो बात कर रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में हम ये भूल जाते हैं कि नेशनलाइजेशन जो थी उस वक्त की ज़रूरत थी, क्योंकि 80% जो आपकी इंडस्ट्री, बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर था उस सबको 22 खानदान ओन करते थे। 22 खानदान जो थे वो 22 से बेहतर तो हुए, लेकिन मसला जो था ना वो बेसिकली उस वक्त जब नेशनलाइजेशन हुई थी उतना बुरा हाल नहीं, नेशनलाइजेशन बिल्कुल एक स्टेप था सही डायरेक्शन में, उसका बड़ा गलत किया हजरत इज्जत माब ज़ियाउल हक साहब ने, जिसने आके इस मुल्क को तबाही की तरफ कर दिया। उसने आके इंडस्ट्री का, नेशनलाइज बैंक्स का, हर चीज पे उस तरह करके उसको एक आदमी इस मुल्क की तबाही का बर्बादी का आदमी जिम्मेदार है। अच्छा डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आता हूं, नेशनलाइजेशन पॉलिसी की बात करें, हम बोल सकें कि नेशनलाइज बैंक्स, नेशनल इंडस्ट्री के साथ वो एक शख्स क्या करके गया। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब ये ज़रा थोड़ा सा हमें कैटेगोरिकली बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान में अभी तो लग रहा है पीपल्स पार्टी जीती है, लेकिन मेरे ख्याल में अक्सरियती वाज़े अक्सरियत के साथ उन जीतना उसका मुमकिन नहीं लग रहा, और अगर वो वाज़े अक्सरियत से जीती है नहीं उनमें 10 उनकी सीटें हैं, 10 सीटें हैं मेरे ख्याल में 10 सीटें सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, 10 सीटें हमें 13 सीटें 14 पे 13 या 14 पे आप गवर्नमेंट बनाते तो उनको चाहिए होगा। एंड आई एम श्योर वो जो पांच जो 5 इंडिपेंडेंट है, जो 5 इंडिपेंडेंट मेरी एक अर्ज सुन, कुछ चीज़ें ये होती हैं कि बंदे को सीधी बात करनी होती है। एक्चुअली पीपल पार्टी को इस बात की लाजमी दाद देते हैं कि वो गिलगित बल्तिस्तान में जीती है। उसकी वजह ये है कि नवाज शरीफ गया वहाँ पे, उन्होंने नून लीग ने पूरी मेहनत की, सारे मिनिस्टर गए वहाँ पे, तकरीरें कार, ये कार, हमारे तो वहाँ एंकर है वो किधर है उसको नहीं लिया था, मिला रहे फोन नंबर। मैं बोल लूँ सर थोड़ी देर के लिए? ठीक है, थैंक यू वेरी मच। देखिए इसमें कोई शक नहीं, पीपल्स पार्टी का वहाँ पे एक बहुत बड़ा बेस है, एंड दैट इज़ बिकॉज ऑफ थे तो वो तुम्हारे ही आबा लेकिन तुम क्या हो, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने वहाँ पे उनको दिया, एंड समबडी हैज़ टू स्टार्ट। चूँकि 1973 में आइन बना था और वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के ज़माने में बना था, तो उस आइन के मुताबिक जो उनको दिया गया है, सब कुछ किया है, उस चीज़ का एक क्रेडिट जाता है, हर एक को जाता है, पाकिस्तान को क्रेडिट जाता है कि 1973 का आइन बना, ठीक है ना? ये चेंजेस आई है सर पीटीआई में, उसमें वो पूरे आइन जो था ना वो बना था, और वो सिर्फ वो चूंकि बना था 1973 में, तो उसका क्रेडिट आप सिर्फ एक को नहीं देते, उसमें सारे वो लोग बैठे थे, वो जो लोग बैठे थे जिन्होंने उसके ऊपर डिलिब्रेशन की और उस पर साइन किया, वो सारे रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन क्रेडिट ले जाता है बंदा जो लीड करता है, एंड आई एग्री विद दैट थिंग। और गिलगित बल्तिस्तान में इसमें कोई शक नहीं है, पिछले बहुत सारे दिहाइयों से पीपल्स पार्टी का उनके ऊपर वहाँ पे एक कंट्रोल है, एक वहाँ पे वो है, ठीक है। लेकिन दूसरी बात, मैं ये मान लेता हूँ कि आप जो कह रहे हैं कि ये गवर्नमेंट हार गया, आपको पता है ये पहली बार है कि गिलगित बल्तिस्तान या आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, अगर वहाँ पे गवर्नमेंट हो जो फेडरल में होती है, नॉर्मली लोग उनके साथ जाते हैं। अब आप ये सोच ले कितने निकम्मे लोग हैं,
یہ گورنمنٹ والے کہ گورنمنٹ میں ہونے کے باوجود ان کو نہیں لے سکے. پیپلز پارٹی کی بات نہیں کر رہا ہوں, ان کی بات کر رہا ہوں. نجم سیٹھی صاحب, میں پی ایم ایل این کی بات کر رہا تھا نا, جن کے لیڈر وہاں پہ گئے تھے اور الٹا ان سے پوچھنے لگے یار مجھے کس نے نکالا. ابھی تو آپ کہہ رہے ڈیل ہے. نہیں, ابھی میں ادھر ہی آ رہا ہوں. نجم سیٹھی صاحب کے لحاظ سے ایک ریفرنس ہے کہ نجم سیٹھی صاحب نے کہا ہوا ہے کہ دیکھیں یہ جو چیز ہے, ایک کو انہوں نے نیب کا ذکر کیا ہے کہ نیب میں فائلیں کھل گئی ہیں پیپلز پارٹی والوں کی. نمبر 2 انہوں نے کہا ہے کہ ایک یہ بات چیت پس پردہ چل رہی ہے کہ گلگت بلتستان, آزاد جموں اینڈ کشمیر اور سندھ کا گورنر, یہ 3 ہم آپ کو کر لیتے, آپ لوگ ہمارے خلاف ووٹ مت دو, ایبسٹین کر جاؤ. جب آپ ایبسٹین کرو گے یہ جو بجٹ کے اس میں سے, کیونکہ اس وقت بجٹ کا بہت بڑا مسئلہ بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے. میرے خیال میں جو 10 کا پہلے بتا رہے تھے نا, پہلے تو 5 تاریخ کو ہونا تھا نا, پھر وہ کسی وجہ سے بند کر دیا, پھر انہوں نے کہا 10 کو ہے. اب سننے میں آ رہا ہے کہ 10 کو بھی نہیں ہو رہا, کیونکہ ان کی میٹنگ جو ہوئی تھی وہ نہیں ہوئی, جو آپ کی جو فائنینشیل ان لوگوں کی میٹنگ ہے وہ نہیں. آئی ڈونٹ نو, نہیں ان لوگوں کی نہیں, پولیٹیکل پارٹی نہیں, جو آپ کے فائنانس کے. سر مجھے تھوڑا سا کر لیتے سر. دیکھیں ایسا ہے, حکومت کون بنا رہا ہے؟ دیکھیں حکومت تو یہ لوگ بنا رہے ہیں, ان کے ساتھ 5 جو انڈیپینڈنٹ ہے, جو 5 انڈیپینڈنٹ وہ ان کے ساتھ مل جائیں گے. یہ آرام سے along with the independent بنا لیں گے. ان کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. نون کی نہیں ہے, نون تو نون غنہ ہو گئی, ان کی ضرورت نہیں ہے. نون توڑ گیا ہے, نون پہ نکتہ بھی گیا, وہ سوئٹزرلینڈ چلا جو آپ کے ڈاکٹر صاحب 3 آپ کے انڈیپینڈنس ہیں, ان انڈیپینڈنس میں 3 آپ کے ہیں. سر وہ نہیں ہے, میں ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں. باقی 5 مل جائے, آپ 14 پہ بنا لیں گے, آپ سمپل میجورٹی بنا لیں گے. دیٹس ایز سمپل ایز دیٹ. آپ ان کو کر کے دیکھ لیں, آپ سمپل میجورٹی بنا لیں گے. ہمارے اگر 3 آپ کے ساتھ مل جاتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیں نا, جو آپ نے شروع کیا ہوا ہے کہ پیپل پارٹی والے سرکاری پلاٹ بیچ رہے ہیں کراچی کے, ایم کو آگے لگایا ہوا ہے, اور ملک ریاض والی جگہ انہوں نے بیچ دی, وہ کراچی کے نام ٹرانسفر کر دی, اور سرکاری پلاٹوں پہ پلازے بنا دیے, یہ کر دیا وہ کر دیا. تو وہ پھر کیا ہوا؟ وہ نہیں ہوا تھا, سرکاری پلاٹوں پہ کبھی پلازا نہیں بنا کراچی میں. اچھا نہیں بنا. وہ جو اتنی بڑی ڈیل تھی, جو ساری چیزیں جو ملک ریاض کے ساتھ جو ہوا تھا, وہ کس نے ملک ریاض کو دیا تھا؟ میں نے تو نہیں دیا نا, آپ نے دیا ہے تو مجھے بتا دیں کس نے دیا ہے. دیکھیں لیٹس بی ویری آنیسٹ ود دی پبلک آف پاکستان. وہ تو خیر ملک ریاض, دیکھیں ہمارے اس ملک میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, ہمارے اس ملک میں لین دین کی سیاست ہے, جھوٹ کی سیاست ہے, بے ایمانی کی سیاست ہے, اور ایک دوسرے کو جو اس کا نااہل ہے اس کو آگے لانے کی 100% نمبر دے دو ان الفاظ. ویسے الیکشن میں تو نہیں ہوئے ان چیزوں کے. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں, اگر آپ لوگ الیکشن کے اندر رد و بدل کرنے سے کسی کو لے آتے اور آپ سمجھتے اس سے نظریہ ختم ہو جائے گا, نہیں ہوتا. نہیں, ووٹ ہی نہیں ملا کرکٹ میں, پی ٹی آئی کو ووٹ ہی نہیں ملا. میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں, ووٹ تو ہمیں 24 کے الیکشن میں بھی نہیں ملا. قمر صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں 24 کے الیکشن میں ووٹ نہیں ملا, ووٹ پی ایم ایل این کو ملا, اور آپ دونوں شاید ٹیسٹیفائی کر دیں کہ باقی ان کو نہیں ملا. ہم لوگوں کو تو کوئی ووٹ نہیں ملا. پہلے پیپل تحریک انصاف کے لوگ بولتے تھے, ابھی آپ کے بغیر کوئی نہیں بولتا. آج دیکھیں چینجز کیا آئی ہے پی ٹی آئی میں, کہ یہ ریفرنس حامد میر کا دے رہے ہیں, نجم سیٹھی کا دے رہے ہیں, اپنی اوپینین نہیں دے رہے. نہیں کیا کہ نجم سیٹھی والا بھی چلانا ہے. میری اوپینین تو باعث ہوگی, میری اوپینین باعث ہوگی. میں انڈیپینڈنٹ لوگوں کی اوپینین لے کر چلتا ہوں, جو سرمد صاحب جن کو کنٹرول کرتے ہیں, میں ان کی اوپینین لے کر چلوں گا. میں ان کی اوپینین لے کر چلوں گا جس کو کوئی اور میڈیم میں وغیرہ میں وہ کرتے ہیں, ان کو کرتے ہیں. شرما صاحب تو سیدھی باتیں کر رہے تھے, شرما صاحب تو سیدھی باتیں کر رہے تھے کہ انٹرنل بڑی خرابیاں ہیں. بڑی نہیں سر, بہت زیادہ. ڈاکٹر صاحب ٹائم ختم ہو گیا, صرف آخر قمر صاحب کو ٹائم کم ملا ہے. قمر صاحب آپ نون لیگ کے ایم ایل اے بھی ہیں اور نمائندہ بھی آپ سے, پھر اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی گورنمنٹ بن گئی ہے, نواز شریف صاحب گئے وہاں پہ کچھ, لیکن آپ کی جماعت نہیں کر سکی, تو آپ قبول کر لینا چاہیے. دیکھیں ہم تو یہی تو فرق ہے ہم میں اور ہمارے دیگر دوستوں میں, کہ ہم تو قبول کرتے ہیں, ہم یہ نہیں کرتے کہ ہم نے ہمیشہ جو ہے وہ قبول کیا ہے جو انتخابی نتائج آئیں,
18 में भी जो कुछ भी हुआ था, हमने असम्बली में खड़े होके कहा था कि जी वज़ीर आज़म साहब अब जैसे भी आप आ गए, आप मुल्क को आगे लेके जाएं, हम आपको वज़ीर आज़म हैं, आप मिसाक़ मईशत करें और आगे लेके जाएं। हमने तब भी किया, तब भी मैं ना मानूं कि रेट उसी तरफ से थी। 2024 में भी हमने बार बार पेशकश की कि आए मुल्क की तरक्की के लिए कोई आगे की बात करते हैं। अगले इलेक्शन की अगर आपके जहन में कोई खराबियां हैं तो उन खराबियों को दूर करने के लिए सिस्टम को बेहतर करते हैं। ये कमेटियां भी छोड़ के बैठ गए, सिर्फ एक चीज़ ले रहे हैं, वो तनख्वाहें ले रहे हैं। इसके अलावा जो है कमेटीज़ छोड़ दी, यानी पार्लियामेंट तो कमेटीज़ में काम करती है, कमेटी भी छोड़ दी। असम्बली में जो है असेंबली के फोरम का ठीक है, असेंबली के फोरम का सिर्फ एक इस्तेमाल है कि शोर शराबा करते हैं और वहाँ पे शोर करके वापस आ जाते हैं। ठीक तो अब इस तरीके से तो जमहूरियत नहीं चलती। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। फैसिलिटीज ले रहे हैं, यानी जो बहुत शुक्रिया, वक्त खत्म हो गया है वो ठीक है, बाकी जो है वो हुकूमत तो ज़ाहिर है चेयरमैन थे वो तमाम फैसिलिटी दे रहे हैं। ठीक है समर साहब, चेयरमैन के लिए थैंक यू, बहुत शुक्रिया समर साहब, कमर साहब बहुत शुक्रिया, डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, तल साहब शुक्रिया, सदाकत नईर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, इख्तिताम इसी के साथ इजाज़त दीजिए मेज़बान अदील बशीर को। प्रोग्राम सच्ची बात एसके न्याज़ी के साथ में खुदा हाफ़िज़।